السلام علیکم ناظرین، ریئل فیس کے ساتھ میں ہوں آپ کا اوس جہاں زیب دوران۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے سی پیک پر۔ کیا امریکہ سی پیک بند کروانا چاہتا ہے؟ کیوں کروانا چاہتا ہے؟ اس پہ اپنی عوام سے رائے لیتے ہیں، آئیے ہمارے ساتھ۔ جی بالکل، بند کروانا چاہ رہا ہے وہ اس لیے کہ پاکستان ترقی نہ کر سکے۔ اس کے لیے یہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ایران اور دبئی بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان کا سی پیک مکمل نہ ہو تاکہ پاکستان ترقی نہ کر سکے۔ امریکہ سی پیک کو اس لیے بند کروانا چاہ رہا ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے، اور پاکستان کے جو اس ریجن کے اندر تعلقات ہیں چائنا کے ساتھ وہ بہتر ہوں، اور اس میں ہم صرف امریکہ ہی نہیں، انڈیا بھی اس کے ساتھ برابر کا شریک ہے۔ سی پیک جو ہے وہ امریکہ بند کرانا چاہتا ہے، بلکہ پابندیاں بھی لگانا چاہتا ہے پاکستان۔ وہ اس کا ہی یہی ہے کہ اس سے ڈرو جتنا ڈر سکتے ہو، اور میں عمران خان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ دشمن ہے، وہ آپ کا حامی نہیں ہو سکتا، جو مان لیجیے۔ ظاہر ہے امریکہ بند کروائے گا کیونکہ پاکستان ترقی نہ کرے، اس کی معیشت جو ہے بڑھے نہ، اور وہ صاحب اپنا ظاہر ہو گیا کیونکہ انہوں نے اب بیان بھی دے دیا ہے پاکستان کو کہ جی اپنا اس میں اس کا کوئی بینیفٹ نہیں ہے۔ تو بینیفٹ تو پاکستان کا ہے کیونکہ چائنا کا اپنا ادھر سی پیک پہ وہ کام کرے گا، اس کی ٹرانسپورٹ ادھر چلے گی، اس کا ادھر سے مال جائے گا آئے گا، پاکستان کو تو فائدہ ہوگا۔ امریکہ سی پیک بہت لازمی بند کروانا چاہتا ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان کبھی بھی ترقی کرے، کیونکہ پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان کبھی ترقی یافتہ ملک بنے۔ الحمدللہ اگر سی پیک مکمل ہو جاتا ہے تو الحمدللہ پاکستان بہت زیادہ اپ گریڈ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ٹرمپ سے جتنی مرضی باتیں کر لے، وہ بہت زبان کا میٹھا بھی بن جائے گا، تب بھی وہ دشمن ہے۔ نہ انڈیا چاہتا ہے سی پیک بنے، نہ امریکہ چاہتا ہے سی پیک بنے، کیونکہ ان کے اپنے مفادات ہیں، ان کی اپنی معیشت ختم ہوتی ہے پاکستان کے سی پیک کی وجہ سے۔ امریکہ ہو گیا، انڈیا اس سے بڑا جو ہمارا دشمن ہے، وہ تو بالکل نہیں چاہتا کہ سی پیک جو کبھی بن سکے اور پاکستان دبئی سے بھی زیادہ ترقی کر سکے۔